نیب سکھر کا انوکھا کارنامہ، خورشید شاہ کے خلاف کرپشن کیس میں رہنما پیپلز پارٹی کے مرحوم بھائی علی نواز کو 3 مارچ کو طلبی کا نوٹس جاری کر دیا۔ نیب سکھر کی پھرتیاں، خورشید شاہ کے مرحوم بھائی کو نوٹس بھیج دیا۔ علی نواز شاہ 8 سال قبل انتقال کر چکے ہیں اور انہیں نیب کی جانب سے اب شاہ سپننگ ملز لمیٹڈ کی تحقیقات کے لیے طلب کیا گیا ہے۔ نیب کی جانب سے کسی مرحوم کو طلب کرنے کا یہ پہلا واقعہ نہیں۔ ترجمان نیب کا کہنا ہے کہ نیب نے سید علی نواز مرحوم کو جاری کیا گیا کال اپ نوٹس واپس لے لیا ہے۔ نیب نے سید علی نواز شاہ سمیت دوسرے افراد کو کال اپ نوٹس جاری کیے تھے۔ شاہ سپننگ ملز میں شراکت کے معاملے پر یہ کال اپ نوٹسز جاری کیے گئے تھے۔ نیب سکھر کے علم میں نہ تھا کہ سید علی نواز شاہ انتقال کر چکے ہیں۔ چیئرمین نیب نے غلطی کے ذمہ داروں کا تعین کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ خیال رہے کہ خورشید شاہ پر 1 ارب 30 کروڑ روپے کا ریفرنس دائر ہے۔